چیف آف آرمی سٹاف وزیر اعظم پاکستان چیف جی پاکستان سے باقی پانچ بچے اس ظالم کے قید میں ہیں خدا کے واسطے ان کو بچاؤ خدا کے واسطے ان پانچ بچوں کو بچاؤ لوگو اگر نہیں نکلے ہو خدا کی قسم یہ تم سب کی نسلوں کو اسی طرح تیزاب سے جلا دے گے جیسے ان لاشوں کو جلایا ہوا ہے خدا کے واسطے نکلو سردار کترال پر سردار کترال پر سردار کترال پر ہمارے کچھ ڈیمانڈز ہیں جو کہ وزیر اعظم پاکستان کے علاوہ کسی اور کے سامنے پیش نہیں کریں گے پہلا ڈیمانڈ وہ پانچ بچے جو اس کے قید میں ہیں اس عورت نے قرآن اٹھا کے بتایا اس کے والد گواہ ہے وہ پانچ بچے لا کر یہاں پہ ایک انتظامیہ دے دے دوسرا ڈیمانڈ عبدالرحمن کھیتران کو اور جو لوگ نامزد ہیں اب ایف آئی آر کریں ان کو سب کو گرفتار کر کے دے دیا جائے تیسرا اس کو اپنی ملک میں سے نکال دیا جائے چوتھا اس کو ڈی سیٹ کیا جائے پانچواں اس کے لیے ایک جوڈیشل انکوائری بٹھایا جائے تب تک یہ لاشیں یہ لوگ یہیں بیٹھے ہیں اگر کل صبح تک یہ ڈیمانڈ پورے نہیں ہوئے تو مری دنیا جہاں کہیں بھی بلوچ سندھی پٹھان پنجابی ہے وہ ملک میں جہاں کہیں بھی ہے ہمارے لوگ انشاءاللہ تعالی پہنچیں گے کہیں بھی پورے ملک میں ہر جگہ پہ ہم چوکوں پہ بیٹھ جائیں گے یہ کسی ایک انسان کی قتل نہیں ہے آج تین انسانیت قتل ہوئے ہیں اور پانچ انسانیت کی زندگی کو خطرہ ہے خدا کے واسطے اس کے لیے اٹھو میں ابھی ریکویسٹ کروں گا آل پاکستان مری تاج کے چیئرمین کو جو عبدالرحمن کھیتران ہے جو خود کو شاشو خان سمجھتا ہے میں اس ملک کے سارے اداروں کو ہمارے پاک فوج کو عدلیہ کو ایجنسیز کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں یہ جو لاشیں پڑی ہیں یہ پاکستانی تھے یہ پیور پاکستانی تھے ہم سے انصاف کیا جائے لوگ ہمارے سمپل یار میں نے بتایا پہلے اگر پولیس میں کوئی اہلیت ہے بارکھان کا ایس پی تو ہم نے دیکھا جو اس کا ٹاؤٹ ہے جو اس کا ہی بندہ ہے وہ ہمیں تھریڈ کر رہا ہے ہمیں لاش اٹھانے نہیں دے رہا ہے میرے بھائی اگر پولیس یہاں سے ہمیں باعزت طریقے سے اٹھانا چاہتا ہے تو ہمارے آئی جی ماشاءاللہ ایک نامور آفیسر ہے ایک مشہور آفیسر ہے سندھ میں رہ چکا ہے وہاں سے آیا ہے میں جانتا ہوں افسوس ہے کہ اسی انیس آئی جی کو کیوں نظر نہیں آیا یہ پورا واقعہ میں آئی جی سے مطالبہ کرتا ہوں آئی جی صاحب یہ بچے فوراً سب سے پہلے ادھر ہمارے بیچ میں لاؤ اگر نہیں ہم پہ گولیاں چلاؤ گے جو کچھ کرنا ہے ہم مرنے کے لیے تیار ہیں ہمارے بہنوں کی تیار ہیں ہمارے بہنوں کی ہم سب مرنے کے لیے ایدہ ہر چیز میں برادری ہے باقی دوست نشتی ہے میں شرح پیلا کروں گا مہربانی کریں اے میں کل عزت اے میں کل ماس اے مظلوم کے مرتگا میں میں برا تھا اے در ود سہی گھٹ مویے سندھا کافلا پیدا گا انشاءاللہ